بعد مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور فضل الرحمان نے عدلیہ کے خلاف اقدام کی پارلیمنٹ سے منظوری لینے کی تجویز دے دی، جبکہ پی ڈی ایم کے کچھ رہنما احتیاط اور درمیانی راستے کے دائی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات میں بریک تھرو کے امکانات کم ہو گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف اور فضل الرحمان اپنے موقف کے لیے انتہائی قدم اٹھانے کو تیار ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ دونوں رہنماؤں نے عدلیہ کے خلاف اقدام کی پارلیمنٹ سے منظوری لینے کی تجویز دے دی ہے، جبکہ پی ڈی ایم کے کچھ رہنما احتیاط اور درمیانی راستے کے دائی ہیں۔